बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्क़ो गर्ब। दरूद सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल और मुल्की हालात जो हैं उनमें तीन बड़ी अहम पेशरफ्तें इस वक्त तक हो चुकी हैं। सबसे पहले पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस करने का हुक्मनामा जारी कर दिया है और अब इस पर इलेक्शन कमीशन ने सर जोड़ लिए हैं। क्या जवाबी वार है, क्या हिकमत अमली है इलेक्शन कमीशन के पास, क्या करने जा रहा है। और इसके बाद नाज़रीन एक बड़ी खबर के इलेक्शन कमीशन के दफ्तर से 4 अहलकारों की लाशें बरामद हुई हैं। ये माजरा क्या है, पुरस्रार तरीके से इनकी मौत कैसे वाक़ हुई, इसके पीछे क्या है। और तीसरी बड़ी खबर कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज जो हैं उन्होंने इस्तीफ़ा दिया या उनसे इस्तीफ़ा लिया गया, इसके पीछे क्या हकीकत है। ये मेरी आज की इस वीडियो का मौजू है और ये तीनों इंतहाई अहम आज के दिन की पाकिस्तान की खबरें। सबसे पहले बल्ले का निशान। याद रहे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को बुनियाद बनाकर कलअदम करार दिया उनको और बल्ले का निशान पार्टी से वापस ले लिया। इस फैसले के खिलाफ तहरीक इंसाफ ने पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया और पहले फैसला तहरीक इंसाफ के हक में आया और इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट में अपील में गया और फिर अपील में इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल कर दिया गया। अब तहरीक इंसाफ ने दोबारा पेशावर हाई कोर्ट के बेंच से रजू कर रखा था और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने भी इस अहम केस की समाअत मुकर्रर कर दी थी। लेकिन बड़ी अहम डेवलपमेंट ये हुई कि तहरीक इंसाफ ने कल अपना केस सुप्रीम कोर्ट से वापस ले लिया। तो नाज़रीन, कल से पेशावर हाई कोर्ट में इस बड़े केस की समाअत जारी थी और जो मुअज़्ज़ज़ जजिस के रिमार्क्स आ रहे थे उनसे वाज़े तौर पर यह अंदाज़ा हो रहा था कि इलेक्शन कमीशन के वकील के पास कोई वाज़े और मुदल्लल कारगर दलील ऐसी नहीं कि जिसको बुनियाद बनाकर कानूनी तौर पर तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान से महरूम किया जाए। बहरहाल आज पहले पेशावर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजिस ने, बेंच ने फैसला महफूज किया और उसके बाद दोपहर को तकरीबन 2 बजे के बाद फैसला सुनाते हुए फिल फॉर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पेशावर हाई कोर्ट के बेंच ने यह हुक्म जारी किया कि आप फौरी तौर पर तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इंतखाबात का सर्टिफिकेट जारी करें और बल्ले का निशान वापस कर दिया जाए। नाज़रीन, याद रहे कि यह फैसला आने से पहले रातों रात इलेक्शन कमीशन एक बड़ी चाल चल चुका कि उसने कल ही रिटर्निंग अफसर जो हैं पूरे पाकिस्तान के, उनको दीगर जमातों के निशानात जो थे वो भिजवा दिए जिसमें तहरीक इंसाफ शामिल नहीं थी उस फहरिस्त में। अब आज का फैसला, इसके बाद क्या दाव पेच है, क्या हिकमत अमली है, इलेक्शन कमीशन अब उसके पास ऑप्शन क्या मौजूद है। बज़ाहिर देखा जाए तो हाई कोर्ट के फैसले की तामील करते हुए इलेक्शन कमीशन को फिल फॉर अपनी वेबसाइट पर सर्टिफिकेट जारी करना है तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी का और इंतखाबात का, और उसके बाद बल्ले का निशान जो है वो अलाट करना है, बहाल करना है तहरीक इंसाफ के हक में और आरओज़ को वो भिजवाना है। आखिरी खबरें कुछ यूं हैं जनाब कि इलेक्शन कमीशन जो है उसने हंगामी इजलास तलब कर लिया है और आज रात ही ये इजलास किसी भी वक्त मुतवक्को है जहां इलेक्शन कमीशन के अरकान सर जोड़कर बैठेंगे और करीन कयास यही है कि इलेक्शन कमीशन की जो लीगल टीम है वो इनको इस बारे में कानूनी नुकात और कानून में जो मौजूद रस्ते हैं, इम्कानात हैं, उसके बारे में ब्रीफिंग देगी। और नाज़रीन, कहा यही जा रहा है मुल्क भर के तमाम संजीदा हलकों की जानिब से कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इतनी आसानी से तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देने जा रही। पेशावर हाई कोर्ट के अहकामात की मन्नो अन तामील नहीं होगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जनाब इस फैसले को, पेशावर हाई कोर्ट के बेंच के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का
اختیار بھی رکھتا ہے، امکان بھی موجود ہے، اور زیادہ تر یہی سمجھا اور سوچا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن فوری طور پر سپریم کورٹ سے رجوع کرے گا، اور پہلے تو پشاور ہائی کورٹ کے بینچ کے اس فیصلے کے خلاف اسٹے آرڈر لیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد پروسیڈنگ چلے گی۔ ناظرین، دوسری بڑی خبر، جس طرح میں نے اپنی ویڈیو کے آغاز میں آپ کو بتایا کہ ایک خبر آئی، بڑی ہی عجیب خبر تھی، پریشان کن خبر تھی، کہ الیکشن کمیشن کے دفتر میں 4 اہلکار ہیں، ان کی لاشیں برآمد ہوئی ہیں۔ تو جناب یہ واقعہ جو ہے سندھ کا ہے، کند کوٹ کا، اور وہاں جو کونسل ہال ہے اس میں الیکشن کمیشن کے 4 ارکان، جی، ایک ان کے آفیسر تھے مشتاق مکسی، اور دوسرے ان کے ڈیٹا انٹری آپریٹر تھے غلام فرید، اور اس کے علاوہ 2 اور ڈیٹا انٹری آپریٹر تھے جن کی لاشیں ریسکیو نے برآمد کر لی ہیں، اور وجہ ابتدائی طور پر جو ان کی موت کی ہے وہ یہی قرار دیا جا رہا ہے کہ کمرے میں گیس بھر جانے کی وجہ سے ان 4 افراد کی اموات دم گھٹنے کی وجہ سے پیش آئیں۔ ناظرین، یاد رہے کہ الیکشن کمیشن کا حملہ آج کل ہنگامی بنیادوں پر ڈیٹا انٹری جو ہے وہ انتخابی فرائض سر انجام دینے والا جو عملہ ہے اس کی جو اندراج کرنا ہے اس کا عمل، وہ اس کو ہنگامی بنیادوں پر جاری رکھے ہوئے ہے۔ تو یہ 4 اہلکار بھی اسی ضمن میں مصروف عمل تھے، اور غالباً کونسل ہال جس کا تذکرہ ہوا ہے وہاں یہ رات دیر تک کام کرتے رہے، اور آنکھ لگ گئی، اور کمرے میں سردی سے بچنے کے لیے جو گیس کا ہیٹر ہوگا اس کے ہی دھوئیں سے یا گیس بھر جانے سے جو بھی ہوا، اگر کوئی ہیٹر تھا اور اس کے علاوہ اگر کوئی انگیٹھی تھی کوئلوں کی، جو بھی ماجرا تھا، تو فی الحال تو وجہ کو دم گھٹنا قرار دیا گیا ہے۔ تیسری بڑی خبر جناب، جس کا ذکر میں نے اپنی ویڈیو کے آغاز میں آپ سے کیا تھا، کہ سپریم کورٹ کے معزز جج ہیں جسٹس مظاہر اکبر نقوی، انہوں نے آج اچانک اپنا استعفیٰ صدر پاکستان کو ارسال کر دیا۔ ناظرین، یاد رہے کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجا گیا تھا جس میں ان کے خلاف کرپٹ پریکٹسز یعنی بدعنوانی کے الزامات عائد کیے گئے تھے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ فرما رہے ہیں، اور جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے درخواست دی تھی کارروائی کو رکوانے کی، لیکن اس درخواست کو رد کر دیا گیا، مسترد کر دیا گیا۔ تو کل یعنی 11 جنوری کو اس سپریم جوڈیشل کونسل کا جو ریفرنس ہے جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف، اس کی سماعت ہونا تھی، لیکن آج اچانک جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے اپنا استعفیٰ اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے کا انہوں نے بھجوا دیا ہے صدر پاکستان کو، اور لا محالہ یہ اگلے 24 گھنٹوں میں یہ استعفیٰ منظور ہو جائے گا۔ اب ناظرین، یہاں جو ہمارا پاکستانی میڈیا ہے، سیاستدان ہیں، اور دیگر جو تبصرہ نگار یا تجزیہ نگار ہیں، وہ 2 رائے میں تقسیم نظر آتے ہیں۔ جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے حق میں کچھ وکلاء نے اور صحافیوں نے یہ ٹویٹس کیے ہیں کہ جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے حق کا رستہ چنا تھا، ان کے فیصلے دبنگ تھے، یہ فیصلے کچھ حلقوں کو پسند نہیں آئے تھے، اور اسی وجہ سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ پہلے ان کے خلاف میڈیا میں ان کی جو میڈیا ٹرائل کیا گیا، پھر ان کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل میں، اور یہ ان کو سزا دی گئی ہے، لیکن وہ تاریخ میں امر ہو گئے ہیں۔ اور ناظرین، دوسری جانب بالکل دوسری رائے بھی سامنے آنے لگی ہے، اور کچھ حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بھیجا گیا تھا تو انہوں نے ریفرنس کا سامنا کیا تھا ڈٹ کر، لیکن جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے سامنا نہیں کیا اور استعفیٰ دے دیا۔ اب ناظرین، یہاں استعفیٰ دینے کے پیچھے جو وجوہ بتائی گئی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ انسان عزت کا رستہ چنتا ہے، بجائے اس کے کہ کل کلام کو سپریم جوڈیشل کونسل اپنے فیصلے میں ان کو بدعنوان بددیانت قرار دیتا اور ان الزامات کے تحت ان کو ان کے عہدے سے ہی سبکدوش کر دیا جاتا۔ جسٹس مظاہر اکبر نقوی نے ایک عزت کا رستہ اس کو جانا کہ وہ خود ہی رضاکارانہ بنیادوں پر اپنے عہدے سے مستعفی ہو جاتے ہیں۔ تو جناب، کچھ اندر کی خبر رکھنے والے جو جوڈیشری سے واقف ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ فرق کیا ہے کہ استعفیٰ دینے سے کسی بھی جج کی مراعات بحال رہتی ہیں، اس کی پینشن پر کوئی اثر نہیں پڑتا، اور وہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو کچھ اس کو ملنا ہوتا ہے
وہ حاصل کر لیتا ہے. لیکن اگر کسی جج کے خلاف سپریم کورٹ جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل فیصلہ دے دیتی ہے تو پھر اس کو ان ساری چیزوں سے ہاتھ دھونے پڑتے ہیں, مراعات سے بھی اور پینشن سے بھی. تو یہ جناب ابھی تک کی پیش رفت ہے. آج پاکستان میں 3 بڑی خبریں تھیں جو میں نے آپ کے گوش گزار کر دی. غیر یقینی کی کیفیت ابھی برقرار ہے اور اب آنے والے 24 گھنٹوں میں فیصلہ ہو جائے گا کہ الیکشن کمیشن تحریک انصاف کو بلے کے نشان پر الیکشن لڑنے دے گا یا پھر اس کو ابھی لٹکا دیا جائے گا اور سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا جائے گا. اور تحریک انصاف کے جو حامی ہیں ان کا یہ ماننا ہے کہ سپریم کورٹ سے ان کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے کسی قسم کے انصاف کی کوئی توقع نہیں. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.